रवायात की अमीन मजलिस के सदरनशीं प्रिंसिपल इंटर कॉलेज कंगरा मेरे भाई कोलीग राजा जायद साहब, इस फर्ज में हम सब के लिए हमारे पसंद के डॉक्टर नजर साहब जो पूरी कॉलेज के पॉलिटिकल रहते हैं और पहले दफा में इस्तेमाल में प्रोग्राम में आए हैं, उनको खुशामदीद भी कहता हूँ। आज की इस फजल के असल मेहमान जिनमें डॉक्टर राज साहब है, मोहतरम असाब साहब है, डॉक्टर हदीस साहब है, मंशाद साहब वो सेहत अच्छी नहीं थी चले गए, राजा खान साहब हैं और बहन शहनाज अख्तर है। आज मैं ये सोच रहा था कि इस फजल में सबसे खुशकिस्मत इंसान को ढूंढूं तो वो कौन होगा। मुझे दो ही नजर आए, या तो वाकिर साहब है या शहनाज साहब है। इसलिए इस सारी तस्वीरों में एक तस्वीर मुस्कुरा रही है और घर वाले सबको तो तस्वीर मुस्कुरा रही है और दूसरे इंप्रेशन में नहीं रहा तो घर वाले बहुत अच्छी होते भी आदमी मुस्कुराता है। तो मुझे लगा कि दोनों ही खुशकिस्मत नहीं होते तो दोनों मेहनत करेंगे। अल्लाह आप दोनों को सलामत रखे। आपके हवाले से जितनी गुफ्तगू एहसास हुई है उस सारी गुफ्तगू को यूज करता हूँ। आपके हवाले से जो हुई बाकी को नहीं और जो नहीं हो सकती है मैं उससे मालूम खाऊं, इसलिए उसकी वजह भी मैं बनाऊँ या राजस्थान ऐसा बने। इसमें नहीं कहेंगे कि हम दोनों वजह किस लिए बने। एक ऐसा शख्स जो 1.5 हफ्ता पहले 300 फुट गहराई बारिश में जा चुका हो, इंजन में हिल चुका हो, उसका यहाँ आना ही बहुत बड़ी बात है। ज्यादा या सबकी मदद है, हजार साहब का हुक्म है, मगर मुझे नहीं मालूम आया और राजा साहब को मैं बिस्तर से उठा के क्या करके लाया ये एक दिमाग है। एक मैंने ये लगे कि आपका भी सामान के साथ तल्लक है, मेरा भी सामान के साथ तल्लक है और फिर असाधा के सामान के करियर में निकल रहे तो देर से मेरे हम आगे डाल के आ जाते हैं। इससे हम आगे हुए हमारी वजह से अगर लफ्ज में ताकीर हो गई, किसी को तकलीफ हो गई, मैं उससे मालूम था। लेकिन जो हुई ताकीर को ख्वाहिश ताकीर भी था इब्राहिम करता है वास्ता। बाकी असासा के हवाले से अब उस तरह की गुफ्तगू नहीं हो सकती। एक बात मैं जरूर करूँगा कि कुछ तरह बातें चाहिए यहाँ असासा। मैं समझता हूँ कि इसका मतलब है कि असासा जिंदा बातें चाहिए, इसलिए कि माशरे में सबसे ज्यादा बैर किसी भी दौर में अगर माशरे का रहा है तो असासा से रहा है और जिस भी माशरे में ऐसा असासा काम करते हैं वहाँ माशरे के साथ बैर आएगा। ये कोई तारीखी इकाई का नहीं रखूँ, इसका मतलब आज भी असासा जिंदा है और अपने इसी का काम कर रहे हैं। ये अलग बात है कि उस माशरे में कुछ असासा का काम यूसुफ अलैहिस्सलाम करता है और उनके खरीदार अपने वक्त के बादशाह हैं, लेकिन दूसरी तरफ उन खरीदारों में अगर वो अपने वक्त के बादशाह है, उस तरह के जो लोग जो अपने वक्त के बादशाह है तो दूसरे उन खरीदारों में वो भूलिया भी है जो मेरी तरह लगा मेरा आगे लगाती है, इसको भी खोल कर दिया गया है, इसको भी मान लिया गया है, इसको भी कर दिया गया है। अभी तीसरी बात मैं कहूँगा कि ये वक्त क्यों आता है और खासा यहाँ नहीं मौजूद, ऐसे हालात क्यों आते हैं कि राजा आदम को सारी व्यवस्था के पास जाके रिक्वेस्ट करनी पड़ती है कि मेरे ट्रांसपोर्ट में आप रहना दे दें, मेरे ट्रांसपोर्ट के कमरे के लिए आप पैसे दे दें, मेरे ट्रांसपोर्ट के लिए आप दे दें। ऐसे हालात क्यों पैदा होते हैं? ऐसे हालात इसलिए पैदा होते हैं कि हम बातों हम बातों मुंतज़िम, हम बातों सियासतदान, हम बातों हुक्मरान सारे के सारे नाकाम हैं।
सियासतदानों से बना। इसको अमल कर दिया हमने, हालांकि ये सियासत हुक्मरानी है और हुक्मरानी की पैगम्बरी है। अगर ये अपने असल अंदाज में देखें तो सियासतदान के माशरे के सबसे बेहतरीन लोग थे और असरकारी माशरे के सबसे बेहतरीन लोग थे। लेकिन वक्त ऐसा आ गया कि दोनों आमने सामने इस्लाम का समुद्र है, एक तूफान है और दहशतबाजी करते जा रहे हैं। ये इसलिए है कि हम दोनों शायद अपने अपने काम में कहीं ना कहीं किसी न किसी तौर नाकाम हैं। लेकिन नाकामी का हरगिज़ मतलब ये नहीं होता कि अपना काम छोड़ दिया जाए। नाकामी का मतलब सिर्फ एक होता है कि आज मिल बैठे और हम देखें कि कहाँ से काम में गफलत हुई है, कहाँ से हमारी मंजिल की निशानदेही में कोताही हुई है, उसकी दोबारा से हम निशानदेही करें, दोबारा से रीड्राफ्ट करें और दोबारा से अपना काम करें। इसलिए कि कौम को अपनी मंजिल मकसूद तक पहुँचाने में यही दो किरदार हैं। अगर इनको निकाल देंगे तो फिर बीच में बचेगा क्या? कल अनाम वाली बात आ जाती है, फिर तो अवाम रह जाएंगे ना। खवास तो यही दो हैं, इन दो खवास को आपस में जायज़ के हम लड़ाएं। ये दो खवास जायज़ के एक दूसरे के दुश्मन करें, ये दो खवास जायज़ के आपने एक दूसरे का अपना हरीफ समझें, ये अपने अपने काम के निज़ाम को समझें, अपनी हिस्सेदारी को समझें, अपनी साझेदारी को समझें और मिल बैठ कर ही डिज़ाइन करें अपने सारे इलेक्शन को। तो मैं समझता हूँ कि हम काम करने डॉक्टर साहब एक बहुत मुख्तसर सी महफिल में न तो लफ्ज़ और न सेहत साथ दे रही है कि आपके बारे में गुफ्तगू हो, एसाद साहब के बारे में गुफ्तगू हो, हफीज़ साहब के बारे में गुफ्तगू हो और इसी तरह मुंशियात साहब के बारे में गुफ्तगू हो और इफ्तिखार साहब के बारे में गुफ्तगू हो और मैडम के बारे में गुफ्तगू हो। इसलिए कि ये बहुत कम वक्त है हमारे पास। आज की यहाँ हमारी आमद को सिर्फ आखिरी समझे, एक उस्ताद के दरवाजे पे, एक उस्ताद की दहलीज पे जो अपनी सारी जिंदगी वक्फ करके गया है इस कौम के लिए, इस कौम के बच्चे और बच्चियों को का मुस्तकबिल संवारने के लिए। वरना आप किसी और फील्ड में आप सारे असाब होते तो आपके प्लाजे होते, आपके बड़े बड़े बिजनेस होते, लेकिन आपने फकीराना जिंदगी का इंतखाब किया। अल्लाह को यही मंजूर था, अल्लाह ने आपसे ये काम नहीं था, ये किसी और का पूरा हो नहीं सकता था। और इसके एजराब को आप सारे असाब को मैं नहीं, कोई और नहीं, वक्त का कोई हुक्मरान नहीं, अल्लाह की जात देगी और आपको याद भी आने वाला मौलक करेगा। मौजूदा मौलक कर ही नहीं सकता। मौजूदा दौर तो आपको सताता रहा है, सताता रहेगा, दशनाम तराजी करता रहेगा, इल्जाम तराजी करता रहेगा और देता रहेगा। यही इस बात का सबूत है कि आप अपने काम को समझते थे, आप अपने काम को करते थे। एक आखिरी बात, दोनों जो मेरे टीचर जनरेशन के रहनुमा हैं, खातून भी और मर्द भी, आपसे करते हुए आपसे इजाजत चाहूँगा। मेरी जिम्मेदारी भी है कि हम बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं है कि हम असातिज़ा बरादरी के नुमाइंदगान हैं, लेकिन एक बात हमें याद रखनी होगी कि हमारे लिए कुछ हदूद व क़यूद है, हमारे लिए कुछ और आम ज़ाब्ता है। हमारी क़यादत में, हमारे क़यादत करने के अंदाज में और बाकी लोगों की क़यादत करने में एक फ़र्क होता है। हम जहाँ असातिज़ा के हुकूक़ की बात करते हैं वो तो सिर्फ 10% है, हमें 90% असातिज़ा के फ़राइज़ की बात करनी चाहिए, असातिज़ा के मनसब की बात करनी चाहिए, उस मनसब के तक़द्दुस की बात करनी चाहिए, उस मनसब के तक़द्दुस को लेकर चलना चाहिए। हमारा उठना, हमारा बैठना, हमारा चलना, हमारी गुफ्तगू, हमारा सोशल मीडिया की शेयरिंग एक उस्ताद उस्तानी वाली होनी चाहिए। इसलिए कि अगर उस्ताद का मुकाम मर गया, उस्तानी का मुकाम मर गया तो समझ लेंगे माशा मर जाएगा। उसको माशे को हमने मारना नहीं है। हमने उस अपने पहरन के अंदर रहते हुए जो कबा उस्ताद वाली हमने पहनी हुई है, उस कबा के अंदर रहते हुए, उस पहरन के अंदर रहते हुए हमने हुकूक की बात भी करनी है और फ़राइज़ की बात भी करनी है और एक ऐद हमने करना है कि हमें कोई हक ना मिले, उसके बावजूद हम अपना फर्ज हर हाल में अदा करेंगे। इसलिए कि हम जवाब दें अपने फर्ज के लिए, ना कि अपने हक के लिए। बमाया नहीं लगा आपको सेहत दे, आपका दे, हमारे घरों में पानी रहे। आज शदीद बीमारी के बावजूद अपने असातिज़ा के सर्विसेज से लगन रखते हुए हमारे दरमियान यहाँ मौजूद हुए। हम उम्मीद के खेल से आपका शुक्रिया अदा करते हुए आपकी राजी उम्र और आपकी सेहत के लिए दुआ करते हैं। हमें मिला हाफिज़ एक ऐसी शख्सियत को दावत सुकून देने चला हूँ जो ऑफिसर से ज़्यादा हमेशा उस्ताद मुफादात के तफ़ज़ करते रहे। वो जब भी किसी चेयर पे रहे, जब भी किसी ओहदे पे रहे और इंशाअल्लाह बहुत जल्द एक बड़े ओहदे पे होंगे।
استاد اپنے آپ کو بااختیار سمجھتا رہا، استاد اپنے آپ کو باعزت سمجھتا رہا، استاد ان کو ہمیشہ اپنا محافظ سمجھتا رہا۔ بڑے درختوں کی شاخوں کا کیا بگڑ سکتا، ہوا کا زور تو چڑیوں کے آشیاں تک تھا۔ اور پھر یہ بھی کہ مجھے زمین کے مسافر کیا شکست دیتے، میرا ضمیر بلندی میں تو آسمان تک تھا۔ میں ملتمس ہوں سابق ناظر تعلیمات پوسٹرین، اور انشاءاللہ بہت جلد اس سے بڑے ٹائٹل پہ فرائض انشاءاللہ اپنے فرائض ہم سبھی سے انجام دیں گے۔ میرے بعد استاد بہت شخصیت جناب سردار ریاست آزاد صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے آپ کے ہم سب کے مہمان خصوصی میرے بھائی پروفیسر نظر صاحب، ڈائریکٹر کالج شرین، سردار عبدالعزیز صاحب ڈی او باغ، سردار مشتاق صاحب ڈی او باغ، پروفیسر راجہ محمد عجائب خان صاحب پرنسپل ادارہ، میرے عزیز صدر معلم بوائز مڈل اسکول رنگلہ، راجہ واجد صاحب، طارق عباسی صاحب، اور اے ای او صاحبان جو یہاں تشریف فرما ہے، اور سب سے بڑھ کے جو آج جن بچے کو رہنے دو یار نہیں ضرورت ہے اس کی تو سب سے بڑھ کے جن کی وجہ سے یہ محفل سجی، جو لوگ گیٹ ٹوگیدر ہونے کی جو وجہ بنے، میری مراد ریٹائرڈ صدر معلم سابق ای ای او راجہ ذاکر حیات صاحب، سردار اسرار احمد خان صاحب، راجہ افتخار احمد خان صاحب، سردار عبدالحفیظ خان صاحب، راجہ منشار احمد خان صاحب، اور میری بہن محترمہ شناز صاحبہ۔ جب وہ ہم آئے تھے تو یہ حال کھچا کر کھڑا ہوا تھا، اور اس وقت وہی لوگ بیٹھے ہوئے جنہوں نے شاید کھانا کھانا ہے، باقی بچے چلے گئے۔ تو کیونکہ ہمارے یہاں پروگرامات کے اندر جسمانی تشدد پہ تو ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں پابندی لگائی گئی کہ بچوں کو آپ پڑھا نہیں سکتے، لیکن ذہنی تشدد سے بھی ہمیں ہو سکتا ہے کل کے دن روکنا پڑے کسی کو، اس لیے کہ یہ ذہنی تشدد بھی ایک بڑا سخت یہ ہے کہ آپ اے بھائی صاحب، اے بھائی جی تو اب اس لیے کہ میں بھی بات کرنا چاہتا ہوں کہ جب اتنی دیر ہو گئی ہے تو جو تھوڑی بات ہم بھی کر لیتے ہیں۔ تو میں نے عجائب صاحب کو ذاکر صاحب کو کہا تھا کہ میں نہیں آ سکتا، کیونکہ میں گزشتہ 20-21 دن سے میں بھی چاہتا نہیں کرتا، مجھے یورک ایسڈ ہو گیا تھا زیادہ۔ تو آج کو جب ڈی او صاحب میرے گھر آئے کہ نہیں آپ نے چلنا ہی چلنا، آپ کے بغیر گپ شپ ہوگی چلیں گے گھر سے، تو پھر جب یہ گھر آئے تو میری گھر والی جن کو جب تک چائے پلاتی وقت ہے میں نے بھی منہ ہو کے بھی تیار ہو کے آ گیا، اس لیے جہاں پہ ان کی گھر والے کی تعلیم عمل میری گھر والے کی وہ اس پہ وہ اشارہ ڈالتی تو شاید میں نے انکار کر دیا کہ بھائی سے ٹھیک ہے، انہوں نے کہا کہ ان کو لے جائیں گھر سے، اب یہ بھی گھوم کیا ہے، اس لیے میں بھی آ گیا آپ کے ساتھ۔ آگے بڑی خوشی ہوئی اس لیے کہ اس فیملی کے ساتھ میرا بڑا ہمارا بہت پرانا رشتہ ناتا تعلق موجود ہے، تو ویسے بھی ایز اے ڈی او میرا یہاں پہ آنا جانا بہت زیادہ رہا۔ تو یہ جو ہمارے ذاکر صاحب ہیں ان کی بات اے ای او جب میں نے ان کو دیکھا کام پہ تو ان کا اسکولوں میں جانا، معائنہ کرنا اور اپنی کام رکھنا،
یہ ان کی بڑائی تھی. اور ٹیچر کو پروفیشنل ہونا چاہیے. ٹیچر جو ہے وہ ہوتا ہی جو پروفیشنل نہیں ہے وہ ٹیچر ہی نہیں ہے. اور اگر ایک ٹیچر کے اندر کمٹمنٹ نہیں ہے وہ بھی ٹیچر نہیں ہے. اگر ٹیچر میں پروفیشنلزم نہیں ہے, کمٹمنٹ نہیں ہے, اور تیسری بات یہ ہے کہ اگر اس کا بیہیویئر اچھا نہیں ہے پھر بھی وہ ٹیچر نہیں ہے. یہ تینوں اوصاف جو ہے وہ ایک ٹیچر کے اندر موجود ہونے چاہیے. کمٹمنٹ بھی ہونی چاہیے, پروفیشنلزم بھی ہونا چاہیے, اور اس کا ایٹیٹیوڈ بھی پازیٹیو ہونا چاہیے. تو یہ سارے میرے بھائی جو ہیں یہ سارے ان کے اندر یہ خوبیاں موجود ہیں. اس پر میں سمجھتا ہوں کہ ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ اور یہ اس کا بیان ثبوت ہے کہ کالجز کے ڈائریکٹر بھی یہاں موجود ہیں, اسکول کی بھی پوری ٹیم یہاں موجود ہے, افسران کی پوری انتظامی ٹیم یہاں موجود ہے. میں ایک اوسط نہیں صحیح پھر بھی آ پوری ٹیم موجود ہے. تو یہ آپ کی علم دوستی کا, آپ کی کمٹمنٹ کا نتیجہ ہے کہ ہم یہاں آئے. میں آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. یہاں پر بہت ساری گفتگو ہوئی ہے وقت مائنس میں. تو بچوں نے جو پروگرام پیش کیا پی ٹی شو سے لے کر روز تک اسپیچز تک سارے بچوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. اس لیے کہ بچہ ہی ہمارا احساس ہے. پوری دنیا کے اندر ایجوکیشن چائلڈ سینٹرڈ ہے. راشد آزاد سینٹرڈ نہیں ہے, یا ڈی او یا ماسٹر سینٹرڈ ایجوکیشن نہیں ہے, چائلڈ سینٹرڈ ایجوکیشن ہے. اس لیے مجھے اور آپ کو, چاہے یہاں کمیونٹی کے لوگ بیٹھے ہوئے یا ٹیچر کمیونٹی کے لوگ بیٹھے ہوئے, ہم سب نے مل کر ایجوکیشن کو اسٹرینگتھن کرنا ہے. اور ایجوکیشن اسی صورت میں اسٹرینگتھن ہوگی, اسی صورت میں ہمارا بچہ ایک بہترین شہری بنے گا, اسی صورت میں ہمارا بچہ ایک بہترین معاشرے کی تکمیل کے لیے ایک بہترین اور مفید شہری کے قابل ہوگا, جب میں اور میری کمیونٹی, پیرنٹس اور ٹیچر جب مل کر ایک اس کی صورت میں ایک یونٹ کی صورت میں جب ہم آگے بڑھیں گے تو پھر سوسائٹی ہو جائے گی. لیکن یہ بات ضرور کہوں گا, افسوس کا مقام یہ ہے کہ پاکستان سے لے کر کراچی سے لے کر گنگا چوٹی ناگا اس چیز کی کمی ہے کہ نہ کوئی ہم مثالی بن سکے اور نہ معاشرہ مثالی بن سکے, اور نہ والدین کا رویہ بہت مثالی ہو سکا, اور نہ میرا اور میرے. اس کی وجہ سے آج پورا معاشرہ انتشار کا شکار, پوری سوسائٹی فرسٹریشن کا شکار. آج معاشرے کے اندر کرپشن, اکربا پروری, لوٹ مار, نیپوٹزم اور لائکنگ ڈس لائکنگ اپنی عروج پر پہنچی ہوئی ہے. اور معاشرہ اتنی نیچے جا چکا ہے کہ آپ ایک بچہ اسکول جانے والا, ایک بچی کالج جانے والی, یا ایک بچہ یونیورسٹی جانے والا گلی سے گزرنا اس کے لیے مشکل ہے پاکستان کے اندر کہ کہیں تو کڈنیپ نہ ہو جائے. ایسا ہی ہے نا, ایسا ہی ہے. پچھلے دنوں میرا بیٹا ادھر نمبر میں پڑھتا ہے تو وہ کہیں تو جا رہا تھا, یہ کمرشل مارکیٹ کے پاس کہیں رہتا ہے ادھر, وہ رات کو گھر نکلا ہوا ہے تو آپ نے موٹر سائیکل پکڑ لیا, وہ موبائل نکال کے. یہ کو 2 مہینے پہلے بات کرو. کہنے کا مقصد میرا یہ ہے, میں نے کہا اس کو میں نے دے دیا نا تم نے موبائل سے وقتی. کہنے کا مقصد میرا یہ ہے کہ جب ہماری سوسائٹی اس جگہ پر آ گئی کہ اس کا مطلب یہ کہ معافی کی کوئی گنجائش نہیں ہے, تو اس لیے میں یہ کہوں گا آپ بنگلہ کے لوگوں کو, آپ ہمارا بڑا قیمتی احساس ہے. یہاں پر ایک راجا صاحب نے کہا کہ ہم نے اتنی قربانیاں دی. میں یہ کہتا ہوں کہ ہماری بعد کی تاریخ میں ہر گھر کے لوگوں نے قربانی دی تو 47 میں ہمیں یہ آزاد ملا. اگر ہم لوگ قربانیاں نہ دیتے, ہم سے مراد ہمارے اسلاف, ہمارے آبا و اجداد, انہوں نے قربانیاں دی تو یہ خطہ آزاد ہوا. تو اس آزادی کا ثمر ہمیں بچوں کو یہ دینا ہے کہ ہم نے اس معاشرے کو اور آگے اسٹرینتھن کرنا ہے, ہم نے اس معاشرے کو مثالی معاشرہ بنانا ہے, اور مثالی معاشرہ میرا استاد بنائے, اور میرا استاد ہی مثالی معاشرہ بنانے میں بنیادی کردار
اس نے پہلے بھی ادا کیے، آئندہ بھی ادا کریں گے، آئندہ بھی ادا کریں گے۔ اس لیے ٹیچر کی تعلیم اور تربیت کے بغیر معاشرے کی تکمیل ممکن ہی نہیں ہے۔ اگر ممکن ہوتی تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے انما بعثت معلم، انہوں نے اسی میں فخر کیا کہ مجھے معلم بنا کے بھیجا، انہوں نے کسی اور چیز میں فخر نہیں کیا۔ اس لیے ہمیں اپنے پیشے پہ، میں کبھی نہیں کہتا ہوں کہ میں ڈائریکٹر ہوں، میں کہتا ہوں میں ٹیچر ہوں، ہم ٹیچر ہیں، ہم سب ٹیچر ہیں۔ اور ہمیں لیکن ایک آخری بات میں جو اس نے ہمارے ڈی او صاحب نے بھی کی ہے، میں اپنے اساتذہ کرم سے یہ بات بھی کہہ کے جاؤں گا کہ جب آپ حقوق کی بات کرتے ہیں تو ادھر بھی دیکھا گیا فرائض کی بات کیا، اس لیے کہ اسکول صبح 8 بجے لگتا ہے تو ٹیچر کو مسٹ بھی پریزنٹ ان دا اسکول ایک ہونا، یہ بنیادی بات ہے کہ جب اسکول میں استاد 8 بجے حاضر ہوگا، 2 بجے چھٹی کرے گا تو اسکول چل جائے گا۔ اگر استاد حاضر نہیں ہوگا اسکول نہیں چلے گا۔ بچہ ٹاٹ میں بیٹھا ہوا ہے، انتظار کر رہا ہے۔ اور ایک اور مشورہ بھی دے کے جاتا ہوں، میں جب راولا کوٹ تھا تو میں نے یہ بھی سرکولر کروایا تھا اس وقت کہ استاد دوران ڈیوٹی اور 8 سے 2 سوشل میڈیا کا استعمال نہ کریں، کیونکہ سوشل میڈیا نے ہمارا بہت وقت کھا لیا ہے، بہت زیادہ وقت ہمارے ٹیچر کا جو ہے وقت سوشل میڈیا لے رہا ہے، جس کی وجہ سے وہ ایکچولی وہ وقت وہ بچے کا ہے، وہ بچے کا وقت ہم کھا رہے ہوتے ہیں۔ ہمیں شام کو یہ کام کریں، رات کو کریں، بیوی بچوں کا ٹائم کھا لیں، لیکن اسکول کے طالب علم کا ٹائم نہ کھا۔ تو اگر ہم نے ان اسکولوں کو ٹھیک کرنا ہے، ان کو بہتر کرنا ہے، سرکاری اسکولوں کے اوپر اعتماد کو بحال کرنا ہے، تو ہمیں اپنے، میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ بہت کمی کوتاہی، لیکن اصلاح کی گنجائش ہمیشہ رہتی ہے، کیونکہ تعلیم کا لفظی مطلب ہی اصلاح ہے، امپروومنٹ ہے۔ امپروومنٹ کی گنجائش ہمیشہ ہر وقت رہتی ہے سوسائٹی میں، اور امپروومنٹ کی ابھی بھی بہت گنجائش باقی ہے۔ تو میں نے اور آپ نے مل کر انشاءاللہ اس محکمے کو بہتر کرنا ہے، اور بہتر کرنا ہے۔ اور جو میرے بھائیوں کی جو اس محکمے کی سروسنگ ہے، میں ایک بار پھر ان سارے بھائیوں کو راج تحسین پیش کرتا ہوں، مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ تو انشاءاللہ ہم سب نے آگے بڑھنا ہے اور آگے لے کے جانا ہے محکمے کو۔ اور میں آخر پہ جناب ڈائریکٹر آپ کی بات آمد پہ آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ تو انشاءاللہ ایک بات سٹی کے اندر ہم آپ کو بلائیں گے اگر اور ایک بار پھر آؤں تو میں ڈی او صاحب سے کہوں گا کہ آپ دسمبر کے مہینے میں آپ یہ کریں کہ آپ بعد میں جو ہمارے ٹیچر جو ہے ایک کافی ساری تعداد میں ٹیچر ہیڈ ماسٹر ریٹائر ہوئے ہیں، وہاں پر ایک جوائنٹ، جس طرح سے آج کل جوائنٹ ایکشن کمیٹیاں بنی ہوئی ہیں لوگوں کی، اس طرح سے آپ ایک جوائنٹ ایکشن کا پروگرام کریں بعد میں ریٹائر ہمارے کمیونٹی کا، تاکہ وہ مل بیٹھ کر ہم ایک بار پھر اگر تھے ان کو خراج تحسین پیش کر سکیں۔ میں اسی پہ یاد کروں گا۔ تھینک یو ویری مچ۔ میں دعوت کا خطاب دینے چلا ہوں ایک ایسی شخصیت کو جنہیں اپنے عہدے کا ساتھ سنبھالے ہوئے چند ہی دن ہوئے، لیکن ان کی اپنے کاز کے ساتھ کمٹمنٹ کسی کاغذ کی محتاج نہیں۔ میں اس سے پہلے شکر گزار ہوں گو نیوز اور جے کے ٹی وی کے نمائندہ جناب ماجد انصار صاحب، پروفیسر ڈاکٹر رضا صاحب، سہیل اختر صاحب کہ انہوں نے اپنا ٹائم جناب ڈائریکٹر صاحب کے نام کیا۔ میں ملتمس ہوں ناظرین اعلیٰ تعلیمات کالجز پوسٹ ڈویژن محترم پروفیسر ڈاکٹر چودھری نذر صاحب کہ وہ آئیں اور آج کی اس بیان سے مخاطب ہوں پروفیسر ڈاکٹر چودھری نذر صاحب۔ آج اس تقریب کے صدر تقریب پرنسپل بوائز مدر کالج اللہ پروفیسر راجہ عجائب عثمان صاحب، مڈل اسکول کے صدر معلم راجہ الطاف حسین خان صاحب، ہمارے
इस स्कूल के सबक हमारे डिवीजन डायरेक्टर स्कूल राशिद आजाद साहब, हमारे डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर सरदार अब्दुल खान, AEO सरदार मुश्ताक खान, हमारे दीगर सियासी जुमात, अमादीन इलाका, प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक और सोशल मीडिया के नुमाइंदगान और सबसे अहम जो इस तकरीब के आप यूँ कहेंगे दूल्हा मेहमानान खसूसी राजा राजा सरदार खान का, हमारे लेक्चरर फिजिकल एजुकेशन सरदार अब्दुल हफीज खान, हमारे भाई अली खान साहब, मोहतरमा शहनाज डॉक्टर साहिबा, और मेरे भाई ने जिक्र किया था यहाँ रिपोर्ट रिटायर्ड जरीना साहिबा, उनका नाम नहीं, तो मेरे लिए भाई का प्रोग्राम भाई इम्पॉर्टेंट आज जिनके किरदार में ये एल्बम सजाई गई है, तो मैं सबसे पहले राजेश तहसीन पेश करता हूँ इस रज़म के साथ सदाइयों को, जिनकी याद में तमाम मुकर्रीन ने बड़े खूबसूरत अल्फाज में तारीफ पेश की है। तो ऐसे में अगर मैं कहूँ कि मैं उनको ज़बरदस्त सवाले हकीकत पेश करता हूँ तो ये लफ्ज़ भी छोटे पड़ जाते हैं। जो इनकी 30 से 45 साल बाद की 45 साल है, तो कह देना आसान है। तो इतनी सक्सेस के अंदर अपने एक स्टेटस को, अपने एक स्टैंडर्ड को बरकरार रखना ये बहुत मुश्किल बात है। कहते हैं कि आज हमें सुनना तो इनको चाहिए, तो ये भी करें कि शायद अगर कोई और तकलीफ होती तो मैं राजा जयमान का जो मेरे टीम लीडर है, मेरे कॉलेज मैनेजर है, मैं उनको खुश कर देता। मैं 2 मेंबर्स जो सिर्फ कॉन्फ्रेंस के हवाले से हूँ, मिलाद के हवाले से मैं कभी कोशिश करता हूँ कि किसी न किसी तरीके से उसमें हाजिर हो। और दूसरी बात रिटायरमेंट के प्रोग्राम, देखें मैं उधर बैठे हुए भी कह रहा था आजाद साहब को और डी साहब को कि असल जो शख्सियात है जिनको मैं सुनने आया हूँ, आप सुनने आए हैं, जिनके तारीफ के लिए हम यहाँ मौजूद हैं, वो ये हमारी वजह में ये साथ सितारे हैं कि हम मैक्सिमम टाइम इनको दें, इनको सुने और न सिर्फ हम इनके एक्सपीरियंस से मुस्तफीद हों, बल्कि हमारे टीचर्स, हमारे जो फैकल्टी मेंबर्स हैं और इसी तरह हमारे बच्चे। तो बात बीच में रह गई, तो मैं अपने तमाम फैकल्टी मेंबरान, मेहमानान गिरामी और मेरी बहनें बैठी हुई हैं, हमारी मिलिट्री में जो स्टाफ की बातें हैं, उनको सबको मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि बड़े वो तहम्मुल से वो इतना पूरा दिन उन्होंने ऑलमोस्ट गुजारा। तो यहाँ तक इस तकरीब के ये तो देखा सरदार अब्दुल अजीज साहब ने बड़े खूबसूरत अंदाज में उन्होंने बयान दिया। मैंने ये सारी चीज़ें बताने की कि जो एडमिनिस्ट्रेशन में जो लोग होते हैं उनके पीछे डेफिनेटली कोई बात होते हैं होने के, अदरवाइज इनकी ट्रेनिंग ऐसी होती है इंक्लूडिंग कि हम एक एग्जाम्पल सेट करते हैं, हमें लोग जो है कॉपी कर रहे होते हैं
हमारे सारे फॉलोअर होते हैं और हम एक अहम मंसब पे बैठे होते हैं। अगर हम ऐसे करेंगे तो हमारा टीचर और हमारा फॉलोअर वो कैसे अपने आप को वो ऑनलाइन करेगा, ऑनलाइन वो चलेगा आगे। तो एनीवे रियो साहब ने और मेरे DTS साहब दोस्त शहजाद आजाद साहब ने बड़े खूबसूरत अल्फाज में तमाम को रोशनी डाली। तो मैं प्रोग्राम के हवाले से जो प्रोग्राम सुबह से स्टार्ट हुआ, वालपन राजा आमिर का पीढ़िया है, अगर मैं गलत नाम दे रहा हूँ तो मैं मालूम चाहता हूँ। तो उन्होंने बड़े खूबसूरत अंदाज में अपने बच्चों की क्या की डेफिनेटली ये क्योंकि हो सकता है 1 महीना 2 महीना क्योंकि काफ़ी अर्से से जैसे आपने ये प्रोग्राम प्लान किया हुआ था, ये होना था, तो इन्होंने बड़े खूबसूरत अंदाज में दे रहा था। सबसे छोटी क्लास छोटे बच्चे उन्होंने यूज किए और किसी बच्चे ने कोई ज़रा बराबर कोई गलती नहीं की किसी स्टेप में और डिसिप्लिन वो सारा उन्होंने फॉलो किया। तो मैं इसके लिए उनको मुबारकबाद करता हूँ। उसके बाद जो जिन बच्चों ने ये स्टेज कंडक्ट किया, मेरे इंटर बच्चियाँ थी फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर की दोनों, माशाल्लाह बड़ी खूबसूरत अंदाज बड़े कॉन्फिडेंस के साथ उन्होंने स्टेज कंडक्ट किया। मैं उनको और उनके साथियों को टीम को जो पीछे जमीन थे जिन्होंने तैयारी करवाई उनका शुक्रगुजार हूँ और उनको पेश करता हूँ। उसके बाद जिन बच्चों ने नाच की और स्पेशली जिन्होंने टैबलो पेश किया, इंतहाई खूबसूरत ऑब्जेक्टिव ओरिएंटेड था और एक थीम लेके चले। और मैं आपको पिछले 5 साल जो अपना एक्सपीरियंस है डायरेक्टर स्पीकर क्लीन, मैंने कहीं भी ऐसा टैबलो मैंने नहीं देखा। स्पीचेस में एक्सपीरियंस थोड़ा सा हो चुका है, आते ही लास्ट बुक को ये 4 तारीख को एक्सपीरियंस हुआ जबकि मैं हमारा बाहर कॉलेज में वहाँ जो कॉम्बिनेशन देखा मैंने, मेरे जो साइंस मॉडल कॉलेज के प्रिंसिपल का और शहजाद पर मेरे स्कूल का जो साइंस मॉडल जो पायलट स्कूल है, तो उसके लिए मैं जनाब रियो साहब अब्दुल अजीज साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ। और कमाल खूबसूरत ये कॉम्बिनेशन है सर, मैं आपको शुक्रगुजार हूँ। यकीन करें कि यही मेरा वीडियो था शुरू से जब मैं आया यहाँ, तो मैंने कहा ये जो डिफरेंस है, ये जो डिफरेंसेस है, ये जो कॉलेज और स्कूल के अंदर जो सेकेंडरी और हायर स्टडी एजुकेशन सेटअप के अंदर ये खुदारा ये खत्म कर रहे हैं, इसलिए कि हम आपस में लाजम मौजूद हैं। हमारा जो कोऑर्डिनेशन जो है यही बच्चों को आगे लेके जाएगा। तो वहाँ जो मैंने मुजाहरा देखा और यहाँ जो कॉम्बिनेशन देखा, तो इसके लिए मैं राजा अजय साहब का और अल्ताफ खान साहब का शुक्रगुजार और मुबारकबाद पेश करता हूँ। जिस खूबसूरती के साथ उन्होंने इस प्रोग्राम को मैंने दिया, जहाँ तक प्रोग्राम की ये इसकी क्वालिटी का जिक्र होता है, बल्कि मैं देख रहा था शायद ही आप अगर मेरे बॉडी एक्सप्रेशन अगर देखें तो शायद ही अगर किसी ने बोल से देखा तो मैं बिल्कुल बोल रही हूँ। यकीन करें मैं ये दिल से कह रहा हूँ, जितनी मोहब्बत और जितना खलूस मैंने यहाँ देखा आप लोगों के अंदर, और मैं इसमें कोई बिल्कुल कोई एग्जीक्यूटिव नहीं है, वाला राय नहीं है। मैं अपने एक्सपीरियंस से कह रहा हूँ कि पिछले 5 साल में मुझे अपने ड्रीम है वहाँ नहीं मिला। और जहाँ तक मुझे बच्चों को जाने का है, उसमें हमारा अपना थोड़ा सा कसूर है, उसमें प्रोग्राम भी हुई थोड़ा सा। मैं उनके प्रिंसिपल साहब को कह रहा था कि अगर ऐसा प्रोग्राम
یہی ہے کہ ہم جیسے شہزاد آزاد صاحب نے کہا کہ آئندہ جو سب کو کے باہر کے اندر ایسے یہ گرینڈ پروگرام ہو جس کے تمام اس سال کے ریٹائرڈ ہونے والے لوگ ہیں ان کو وہاں سنا جائے، ان کو بلا کے. اور بلکہ میں یہ بھی کہہ رہا تھا کہ ہم بار بار فوکس کر رہے ہیں کہ جو ہمارے اسپیکر ہیں وہ اپنا ٹائم کم کریں، اسپیکر کو ڈراپ کریں، بلکہ اسٹیج سیکرٹری ہے اس کو لگام دیں، اس کو روکے. آپ ہم نے اسٹیج سیکرٹری کو بھی سنا ہوتا ہے، لیکن یہ اپنا یہ ساری چیزیں جو ہے نا یہ اسٹیج سیکرٹری فالو لیتے ہیں اس پروگرام کو، یہ ہمیں سننا ہوتا ہے جو ہمارے کی اسپیکر ہوتے ہیں، جو ہمارے گیسٹ ہوتے ہیں، تاکہ کوئی نئی چیز دے کے دے ہمارے بچوں کو، ہمارے فیکلٹی کو جو لرن نہیں ہو. باقی جو حقوق اور فرائض بالکل میں ان کی بات کو انڈورس کرتا ہوں کہ ہم اپنے حقوق کا تو بہت خیال رکھتے ہیں، لیکن ہم اپنے فرائض کو نہیں پہچانتے، نہ ہی ہم اپنے گھروں کے رکھتے ہیں جس کو امپلیمنٹ کرتے ہیں، اور نہ ہی جہاں ہم جاب کرتے ہیں اپنے اس انوائرمنٹ کے اندر. تو خدا جیسے میرے جو آزاد صاحب نے کہا، مغل صاحب نے کہا، ہمیں فرائض کو دیکھنا چاہیے. ہمیشہ ہر جو آتے ہیں وہ فرائض کے معاملے ہیں، ہم حقوق کے بارے میں ہم اللہ کے سامنے باتیں نہیں ہیں، وہ اللہ ہمیں اس میں صبر دے اور جو ہمارے حقوق وصف کرے گا وہ جانے اور وہ جانے. بات ہوئی تھوڑی سی کل میں تو اس میں محسوس ہو رہا تھا، اچھی بات ہے ہمارے جیسے ہمارے مجھے دبا آتے ہیں، آنا چاہیے. میں بلکہ میں شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اتنا وقت نکال کے میرے کالج کو، میرے ادارے کو وہ ٹائم دیا، ہمارے جو ٹیچرس کو، ہمارے مہمانوں کو وہ ان کی عزت افزائی کی، اور خصوصاً ہمارے بچوں کو وہ سب سے بڑھ کے کہ انہوں نے آ کے دیکھا کہ اس ادارے کے اندر جو ہے کہاں کہاں کیا مسائل ہیں اور ہم مزید اس کو کیسے بہتر کر سکتے ہیں. تو اگر کچھ غلط باتیں اگر آ بھی جاتی ہیں تو ہمیں حیثیت کے ٹیچر ہمیں جاب کرنی چاہیے، ہمیں سننا چاہیے. اور میں محترمہ جو بہن میری فائدہ بڑے اچھے طریقے سے ریپورٹر بھی دیا، اچھے طریقے سے جواب بھی دیا، لیکن اس میں بھی لائف موڈ میں تھوڑی سی بات جذباتی ہو کے کر دی. تو لیکن میں یہ سمجھتا ہم ٹیچر کو کبھی بھی جو سبق کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے. ہمیں ہم معاشرے کا انتہائی سینسٹیو جو ہم ایک سیگمنٹ ہے، ایک سیکٹر ہے، لیکن جہاں ایک سینسٹیو ہے وہاں ہماری ذمہ داریاں بھی بہت زیادہ ہیں. جہاں ہم کہتے ہیں کہ ہمارا منصب جو ہے یہ منصب پہلا بھی ہے، تو اس منصب کو ہمیں اسی رسپانسبلٹی سے لینا چاہیے، اسی طریقے سے ہمیں اس کو لے کے آگے بڑھنا چاہیے. تو خیر بڑی اچھی وہ سلسلے میں گفتگو ہوئی. تو بات ایک میں آخری کر کے کیونکہ میں ذرا مزید اس کو پالٹی دینا چاہوں گا کہ آج کل کیونکہ میکسیمم میرے جو ٹیچرز اور ایجوکیشنل رسپانسبل لوگ ابھی سہولت یہاں موجود ہیں، ہمیں اپنے منصب کو پہچانتے ہوئے ہمیں خود کو ایکسپلور کرنا چاہیے اور خود احتسابی کی طرف جانا چاہیے کہ ہماری اصل ذمہ داری کیا ہے، ہمارا پرائم آبجیکٹو کیا ہے. ہمارا پرائم آبجیکٹو یہ ہے کہ ہمارے پاس جو پروڈکٹ ہوتی ہے، ہمارا جو بچہ آتا ہے اس کو اچھے طریقے سے فنش کریں، اچھے طریقے سے تیار کریں، اس کو اس قابل بنائیں کہ وہ خود کو ڈھونڈے، خود کو ایکسپلور کرے، ڈسکور کرے، اس کے اندر احساسیت پیدا کرے، اس کے اندر جو ہے اتنی ایبلٹی پیدا کرے کہ وہ اپنے آپ کو پہچانے، اپنے آپ کو ویژوائز کرے، اپنا ہم اس کو ایک بہترین خواب دیں، احساسات دیں. جب یہ چیزیں دیں گے تو وہ بچہ پھر ہم سے بھی، اپنے گھر والوں سے بھی وہ سوال کرے گا، وہ ٹیچر سے بھی سوال کرے گا، وہ
سمجھے گا اور وہ آگے بڑھنے کی کوشش کرے گا. اس کے لیے بہترین جو ہمارے پاس اپرچونٹی ہے ہمارے پاس وہ یہ اسٹیج ہے, وہ یہ ہمارے پاس گراؤنڈ ہے. میں کیونکہ یہ پروگرام تھوڑا سا ڈفرینٹ نوعیت کا تھا, لیکن جہاں بھی ہماری تحقیقات ہوتی ہیں ایونٹ کے حوالے سے ڈفرینٹ جو نیشنل ہالیڈے سے ہم سیلیبریٹ کرتے ہیں, تو اس میں اپنے ٹیچر سے ذمہ داران سے میں ریکویسٹ کروں گا کیا میکسیمم ہر اسٹیج پہ اپنے بچوں کو انوالو کریں. یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ وہ سارے آپ اسپیچز کریں, وہ جو آج کی سیٹنگ ہے, جو چیئرز کی جو سمیٹری ہے, جو اسٹیج کی, یہ میں دیکھ رہا تھا. میں شروع کر رہا ہوں اور میں سلوٹ پیش کرتا ہوں اس فیملی کو. میں نے بہت انجوائے کیا ڈاکٹر حسین صاحب, ڈاکٹر ریاض صاحب کی فیملی کو کہ ان کے چھوٹے بچے ہیں, ان کے برخدار, انہوں نے آ کے ان کا اپنا ایک ایکسپوئر ہے, تو بڑی خوبصورت باتیں اس نے کی. لیکن جس انداز سے بچے بڑے ڈسپلن کے ساتھ, کوئی انہوں نے ایسی بات نہیں کی کہ جس سے ہمارا حال, ہمارے آڈینس جو ہے وہ متاثر ہوتی. خوبصورت انداز سے یہاں وہ کھیل رہے اور بیلون کے ساتھ انہوں نے نیچے گرائے. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک بچے کی ڈیوٹی ہونی چاہیے کہ وہ آہستہ آہستہ ان کو ڈراپ کرتا رہتا. یہ ایک لائیو پروگرام ان بچوں کے ذریعے, بچوں کی وجہ سے چلتا رہا. اور میں دیکھ رہا تھا کہ بچوں کے پانی پینے کا سلیقہ اور بچوں سے بات کرنے کا سلیقہ, اور چھوٹی بچی نے ماشاء اللہ یہاں